نحمد و اللہ علیہ رسول الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اسی سالت تقوی ناظرین ہم اس وقت مسجد کبا کی بغل میں قریب میں ہیں دائیں طرف اگر قبلہ رخوں تو وہاں پر ایک تاریخی جگہ ہے جس کو بیر عریض کہا جاتا ہے بیر عربی میں کنویں کو کہتے ہیں عریس نامی آدمی نے کنواں کھودا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ میں یہ کنواں مشہور تھا کباء کے قریب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت ابو مساشری رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک دن میں نے یہ ارادہ کیا کہ آج کا سارا دن محبوب علیہ السلام کے ساتھ گزاروں گا صبح کی نماز مسجد نبوی شریف میں پڑھی اشراق تک وہاں رہا معلوم کیا تو محبوب علیہ السلام پہلے بحر تشریف لے گئے تھے گھر والوں کو بھی پتہ نہیں کہاں تشریف فرمائے تو میں نے بہت سا معلوم کیا پتہ نہیں چل رہا تھا تو گلیاں چیک کی شمالی گلی مشرقی مغربی گلی دیکھی تو وہاں سے آپ علیہ وسلم کے جسم اطرکا سے خوشبو جو اٹھتی ہے وہ نہیں آ رہی تھی تو جنوبی گلی میں میں آیا تو وہ آپ نے سام کے جسم اتر کی خوشبو سے مہک رہی تھی گلی اس خوشبو کا پیچھا کرتے کرتے چلتے چلاتے چلتے چلاتے جہاں پہنچا کبا کبا کے قریب یہ باغ تھا اس کنویں کے ارد گرد اس کی چار دیواری تھی دروازہ اندر سے بند تھا حضرت ابو عشری فرماتے ہیں کہ میں چاہتا تھا کہ آپ وسلم کو ملوں لیکن دروازہ بند ہونے کی وجہ سے مل نہیں سکتا تھا دل کرتا کھٹکا دوں پھر ضمیر کہتا کہ صلی اللہ علیہ وسلم اندر کس حالت میں تو کہتے ہیں پانی کی نالی تھی وہاں سے میں اندر گھوز گیا پانی کی نالی سے آگے جا کر دیکھا تو اس بیر عریض کے منڈیر کے اوپر کنارے کے اوپر محبوب علیہ السلام اپنے ٹانگیں مبارک لٹکا کے بیٹھے ہوئے میں نے سلام کیا محبوب علیہ السلام نے فرمایا اندر بیٹھ جاؤ دروازے کے میری اجازت کے بغیر اندر کسی کو نہیں آنے دینا میں بیٹھ گیا تھوڑی دیر بعد دروازہ کھڑکا میں نے پوچھا کون ہے ابو بکر ہوں محبوب علیہ السلام سے پوچھا ان کو اجازت دے دوں آکر السلام نے فرمایا ابو بکر کو اندر داخل ہونے کی اجازت بھی دے دو ساتھ میں جنت کی خوشخبری بھی سنا دو وہ آئے نبی علیہ السلام کے طرف بیٹھ گیا اسی طرح پھر دروازہ کھٹکا میں نے پوچھا کون بولے عمر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت مانگی تو آپ سلام نے ان کے لئے بھی وہی الفاظ اندر داخل ہونے کی اجازت دے دو اور عمر کو جنت کی خوشکری بھی سنا پھر دروازہ کھٹکا میں نے پوچھا کون ہے بولے کہ میں عثمان ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں عثمان کو بھی اندر داخل ہونے کی اجازت دے دو اور ان کو بھی جنت کی بشارت دے دو تو یہ بیر عریس مشہور تھا اس وجہ سے اس حوالے سے دوسرے حوالے سے بھی یہ مشہور ہے دوسرا نام اس کا بیر ہے خاتم ہے خاتم عربی میں انگوٹھی کو کہتے ہیں انگوٹھی پہنتے ہیں نا ہاتھ میں انگوٹھی کو کہتے ہیں خاتم آپ علیہ وسلم کے پاس چاندی کی انگوٹھی تھی آپ علیہ السلام جب خط لکھواتے کسی بادشاہ کو بھیجتے تو اوپر موہر لگاتے تھے اس انگوٹھی سے اوپر لکھا ہوا تھا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ انگوٹھی محبوب علیہ السلام نے فرمایا جب تک تمہارے پاس رہے گی تو فتنہ نہیں آئیں گے آپ وسلم کے انتقال فرما جانے کے بعد ابو بکر صدیق پہلے خلیفہ بنے ان کے پاس آئی پھر ان کی ڈھائی سالہ خلافت کے بعد حضرت عمر خلیفہ بنے ان کے پاس آئی ان کی دس سالہ خلافت کے بعد شہادت کے بعد پھر حضرت عثمان خلیفہ بنے تو حضرت عثمان کے پاس یہ انگوٹھی آئی حضرت عثمان اسی کنویں کے کنارے پہ آ کے اس انگوٹھی کو اتار کر ہاتھ میں ایسے بیٹھ کے کھیل رہے تھے کنویں میں گر گئی بہت تلاش کی نہیں ملی حضرت عثمان فتنے کھڑے ہو گئے حضرت عثمان انہیں ہی فتنوں میں شہید ہو گئے آٹھ صدیوں بعد ایک ہزار سال بعد تقریبا ترکی حکومت جب آئی تو انہوں نے پڑھا تھا کہ نبی علیہ السلام کی انگوٹی اس کوئے میں ہے انہوں نے مٹی نکالی پانی نکالا مٹی سکھائی اس کو بکھیرا دیکھا تو وہ انگوٹی مل گئی عجیب بات یہ ہے چاندی کے انگوٹی دس صدیوں تک یہ انگوٹی پانی اور مٹی میں رہنے کے باوجود چاندی کی انگوٹھی ہونے کے باوجود رتی بھر بھی خراب نہیں ہوئی تھی میں کہا کرتا ہوں لوگ کہتے ہیں کہ صحابہ آباد میں بدل گئے تھے چھوڑ دیا تھا دین آپ علیہ السلام کے بعد وہ صحیح نہیں رہے اسلام پہ نہیں رہے میں کہا کرتا ہوں کہ جو انگوٹھی نبی علیہ السلام کے ہاتھ میں چاند سال رہی چاندی کی ہونے کے باوجود پانی مٹی میں رہنے کے باوجود خراب نہیں ہوتی جو صحابہ اکرام 23 سال نبی علیہ السلام کے سینے پہ لیٹتے رہے کھیلتے رہے وہ کیسے خراب ہو گئے تو یہ بیر عریض بیر خاتم کی تاریخ ہے اللہ تعالیٰ آنا قبول فرمائے شکریہ عبدالسلام بھائی